السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. تمام سامعین و ناظرین کو یہ پرمسرت اطلاع دی جاتی ہے کہ بتاریخ 21 فروری بروز بدھ بعد نماز مغرب جامعہ عربیہ قاسم العلوم ادگیر ضلع لاتور مہاراشٹر میں ایک عظیم الشان اجلاس عام بعنوان دینی تعلیمی بیداری منعقد کیا جا رہا ہے، جس کی صدارت فخر مہاراشٹر حضرت مولانا حافظ ندیم صدیقی صاحب دامت برکاتہم صدر جمعیت علماء مہاراشٹر فرمائیں گے، اور مہمان خصوصی کے طور پر جانشین فدائے ملت حضرت مولانا محمود اسعد مدنی مد ظلہ العالی صدر جمعیت علماء ہند تشریف لانے والے ہیں، اور حضرت مولانا مصدق صاحب صدر جمعیت علماء گریٹر حیدرآباد، حضرت مفتی روشن صاحب صدر دینی تعلیمی بورڈ مہاراشٹر، حضرت مولانا ابراہیم صاحب جنرل سیکریٹری دینی تعلیمی بورڈ مہاراشٹر، حضرت مولانا مفتی عبد الرحمن صاحب اشرفی جنرل سیکریٹری جمعیت علماء مراٹھواڑہ، حضرت حافظ منظور صاحب ذمہ دار تبلیغی جماعت مہاراشٹر، نیز دیگر معزز علماء کرام کی بھی تشریف آوری ہوگی. لہذا آپ تمام حضرات سے درخواست کی جاتی ہے کہ اس موقع کو غنیمت جان کر اس عظیم الشان اجلاس میں اپنے دوست و احباب کے ساتھ ضرور تشریف لائیں. تمام شرکا کے لیے اجلاس کے اختتام پر طعام کا نظم رہے گا. نیز باہر سے آنے والے مہمان حضرات کے لیے رات میں قیام کی بھی سہولت ہوگی. جزاک اللہ خیر.